इंडिया की जानिब से पहला बाज़ाब्ता शेक हैंड विद पाकिस्तान। 7 माह का कॉन्फ्लिक्ट पाकिस्तान का जो आर्मी कॉन्फ्लिक्ट चला है, 4 दिन की जंग थी। इंडिया ने अपनी क्रिकेट टीम उसको मना कर दिया था कि पाकिस्तान की क्रिकेट टीम के साथ अपने हाथ नहीं मिलाना, बल्कि पूरे इंडियन मीडिया ने मोहसिन नकवी को ट्रॉफी चोर कह के पुकारा। मे 10 को जवाब दिया और इतना भरपूर दिया कि इंडिया ने घुटने टेक दिए। डोनाल्ड ट्रंप ने क्लेम किया कि मैंने सीज फायर करवाया, इंडिया नहीं माना। पाकिस्तान ने कहा कि इसको हम एक्ट ऑफ वॉर समझेंगे अगर तुमने हमारा पानी रोका एट टाइम व्हेन वी नीड इट। इंडियन मीडिया इस पे सीखपा हुआ पड़ा है। पहला क्वेश्चन उसका यही है कि जब आप प्लेयर्स को मना करते हैं कि आपने पाकिस्तानी प्लेयर्स के साथ शेक हैंड नहीं कर, स्पीकर नेशनल असेंबली के स्पीकर के साथ शेक हैंड कर रहा है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं जुल्करनैन ताहिर। इंडिया की जानिब से पहला बाज़ाब्ता शेक हैंड विद पाकिस्तान। इंटरेस्टिंग होगा जो अभी रिसेंट मंथ्स की जो डेवलपमेंट्स हैं उसको सामने रखते हुए इंडियन एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर जयशंकर की जानिब से ढाका के अंदर पाकिस्तान के नेशनल असेंबली के स्पीकर सरदार रियाज सादिक को के साथ शेक हैंड ऑफर करना और ग्रीटिंग्स एक्सचेंज करना इज़ ए बिग थिंग। अगर आप इसको पूरे 7 माह का कॉन्फ्लिक्ट पाकिस्तान का जो आर्मी कॉन्फ्लिक्ट चला है, 4 दिन की जंग थी, उसके बाद ऑनवर्ड जिस तरह से बिल्डअप होती गई चीज़ें वो आपके सामने हैं। एंड सो मच सो कि एट वन पॉइंट ऑफ टाइम इंडिया ने अपनी क्रिकेट टीम और नेम एनी अदर प्लेयर उसको मना कर दिया था कि पाकिस्तान की क्रिकेट टीम के साथ और बाकी पाकिस्तानी प्लेयर्स के साथ आपने हाथ नहीं मिलाना। उसके बाद फिर सो मच सो इंडिया एशिया कप का फाइनल जीता और उन्होंने पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के चेयरपर्सन मोहसिन नकवी से जो है वो ट्रॉफ़ी रिसीव भी नहीं की। और ना सिर्फ ट्रॉफ़ी रिसीव नहीं की बल्कि पूरे इंडियन मीडिया ने मोहसिन नकवी को ट्रॉफ़ी चोर कह के पुकारा, क्योंकि मोहसिन नकवी ने कहा कि नहीं आपने ट्रॉफ़ी लेनी तो वो साथ ले गए। तो उसके बाद पूरा इंडियन मीडिया गॉन बर्स, गॉन मैड, गॉन क्रेजी और इन साहब को वो ट्रॉफ़ी चोर कहता रहा। यहाँ तक नौबत पहुँची हुई थी जो स्टार्ट कहाँ से होता है, पहलगाम अटैक होता है, 26 लोग लॉस लाइव्स इन इंडियन हेल्ड कश्मीर। उसके बाद इंडिया कहता है कि पाकिस्तान का हाथ है, पाकिस्तान कहता है कि सबूत हैं तो पेश कर दो। सबूत पेश नहीं कर सका और इंडिया ने पाकिस्तान 7 नवंबर की रात को पाकिस्तान के ऊपर अटैक किया पंजाब और आज़ाद कश्मीर में। 26 मिसाइल दागे। उसके बाद फॉलोइंग डे ड्रोन अटैक किए कोई 100 के करीब, और थर्ड डे कोई एयर बेसिस, पाकिस्तानी एयर बेसिस के ऊपर अटैक किया इंडिया ने। 3 दिन देखने के बाद पाकिस्तान ने उसको मे 10 को जवाब दिया और इतना भरपूर दिया कि इंडिया ने घुटने टेक दिए और सीज़ फायर की भीख मांगने लगा। डोनाल्ड ट्रंप ने क्लेम किया कि मैंने सीज़ फायर करवाया, इंडिया नहीं माना। इंडिया इस चीज़ को एडमिट नहीं किया कि मैंने डोनाल्ड ट्रंप का इसमें कोई रोल है, जबकि पाकिस्तान ने उसको नोबेल प्राइज़ के लिए जो है रेकमेंड किया नॉर्वेजियन जो है कमेटी को कि डोनाल्ड ट्रंप साहब ने बहुत बड़ी बात कर दी। उसके बाद चीज़ें बढ़ती गई, इंडिया ने पाकिस्तान का पानी रोका है और अभी तक इस पर कोई पेशरफ्त इस पॉजिटिव सेंस में नहीं है और वो इसके ऊपर डैम बना रहा है। पाकिस्तान ने कहा है कि इसको हम एक्ट ऑफ वॉर समझेंगे अगर तुमने हमारा पानी रोका है एट टाइम व्हेन वी नीड इट। तो ये उस वक़्त फिर ये जंग बढ़ेगी। फिर सो मसो स्पोर्टिंग इवेंट्स आ जाते हैं, इंडियन प्लेयर्स पाकिस्तान के साथ शेक हैंड नहीं करते और किसी भी सतह के ऊपर पाकिस्तान का इंडिया के साथ कोई राब्ता नहीं रहता। जो थोड़ी बहुत इनडायरेक्ट ट्रेड हो रही थी वो भी बंद हो गई और कोई डायरेक्ट इनडायरेक्ट ट्रांजैक्शंस पाकिस्तान इंडिया के दरमियान वो भी नहीं हो रही। एंड सो मच सो इस सारे तनाजुर में बांग्लादेश की साबका प्राइम मिनिस्टर खालिदा ज़िया जो हैं वो शी डाइड और उसके फ्यूनरल के लिए जाते हैं, पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करते हैं सरदार रियाज सादिक और इंडिया के जयशंकर, डॉक्टर एस जयशंकर एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर हैं। और जो आइस ब्रेकिंग होती है फ्रॉम इंडियन साइड इनफैक्ट, क्योंकि पाकिस्तान तो चांस नहीं ले सकता था, हो सकता था कि सरदार रियाज सादिक अपना हैंड एक्सटेंड करते तो दूसरी जानिब वो झटक देता, तो हु नोज़ कि इसके कितनी बड़ी एम्बैरसमेंट होती। तो पाकिस्तान तो अपना चांस नहीं ले सकता था। रियाज सादिक तो बिल्कुल मना किया हुआ था कि भाई सुकून से नुक्कर ला के बहना, इंडियन के करीब ना पटकना। तो इंडियन एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर डॉक्टर एस जयशंकर
خود ہی ایاز صادق کی ٹیبل تک یا چیئر تک اپروچ کرتے ہیں اور اپنا ہاتھ بڑھاتے ہیں ملانے کے لیے، اور پھر اس کے بعد گریٹنگ ایکسچینج ہوتی ہے. تو اس کے بعد دو طرح کے سین بنے ہوئے ہیں. پہلا تو آپ کو میں ٹوٹلی انڈین میڈیا کے اوپر لے جاتا ہوں. انڈین میڈیا اس پہ سیکھا ہوا پڑا ہے کہ، اور وہی یہی کویشچن کر رہا ہے کہ کہاں آپ پلیئرس کو، آپ بی جے پی سے کویشچن کرنے کی ہمت کر رہا ہے. پہلا کویشچن اس کا یہی ہے کہ جب آپ پلیئرس کو منع کرتے ہیں کہ آپ نے پاکستانی پلیئرس کے ساتھ شیک ہینڈ نہیں کرنا، اور خود آپ کا پولیٹیشین جو آپ کا منسٹر جو ہے وہ پاکستانی اسپیکر، نیشنل اسمبلی کے اسپیکر کے ساتھ شیک ہینڈ کر رہا ہے، تو یہ کیا ڈبل سٹینڈرڈ ہے؟ آپ ایک طرف پورا پریشر ڈالتے ہیں، اس کو جو ہے وہ ٹریٹر ڈکلیئر کرتے ہیں جو پاکستانی کے ساتھ ہاتھ ملاتا ہے، اور آپ کا خود منسٹر آگے بڑھ کے پاکستانی کے ساتھ گریٹنگ کر رہا ہے. تو ایک تو اس ایونٹ کے بعد گھر میں ہی ان کو کافی کرٹیسزم کا سامنا ہے بی جے پی کی گورنمنٹ کو، اور دوسری جانب اس کو جو آپ سیکیورٹی اینڈ پولیٹیکل اینالسٹ ہیں اس کو اس طرح سے ڈسائفر کر رہے ہیں، کہہ رہے ہیں کہ 7 ماہ کافی ہوتے تھے. پاکستان کو انڈیا نے پاکستان کو کافی ٹیسٹ کر لیا اس حوالے سے کہ تعلقات نہیں، ہم نے ڈائلاگ نہیں کرنے، ہم نے لڑنا ہی ہے. تو پاکستان کھڑا رہا، اور پاکستان نے انٹرنیشنل سپورٹ اچھی خاصی گیدر کی ہے، اسپیشلی ان دا فارم آف امریکن پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ. اس کے بعد دوسری جانب ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ بالکل ایورس ہے ٹورڈس مودی ایڈمنسٹریشن. جس طرح کی اس نے سینکشنز لگائی ہیں، جس طرح کی اس نے ٹیرف لگائے ہیں، تو انڈیا تھوڑا گھبرا گیا ان ساری چیزوں کو لے کے. اور پولیٹیکل اینالسٹ کا خیال ہے کہ شاید اب اس میں سے یہ سوچ بڑھ رہی ہے کہ آپ اپنا دشمن بدل سکتے ہیں لیکن آپ اپنا ہمسایہ نہیں بدل سکتے. اس پالیسی کو دیکھتے ہوئے اس کا خیال ہے کہ پاکستان کے ساتھ تھوڑا بہت جو ہے نا وہ سٹارٹ کیا جائے، بات چیت سٹارٹ کی جائے، اور چیزیں دیکھیں آگے کہاں کس طرف جاتی ہیں. تو اس لیے یہ ان کی طرف سے پرائم منسٹر نریندر مودی کے گو ہیڈ کے بغیر جے شنکر سوچ بھی نہیں سکتے کہ پاکستانی کے قریب سے گزر بھی جائے. تو نہ صرف وہ قریب سے گزرے بلکہ انہوں نے شیک ہینڈ آفر کیا. تو اٹ مینس کہ مودی ایڈمنسٹریشن میں کوئی نہ کوئی یہ سوچ آئی ہے یا ان کو کہیں سے کہا گیا ہے، کوڈ بی دا ٹرمپ ایڈمنسٹریشن، کہ تھوڑے سے نارملائز کریں اپنے حالات پاکستان کے ساتھ. یہ نہ ہو کہ ایک دوبارہ سے پھر جنگ کا ماحول بن جائے اور دس ٹائم اراؤنڈ یہ کام بڑھ جائے. اس مرتبہ تو لاسٹ ٹائم تو ڈونلڈ ٹرمپ نے آ کے انٹروین کر لیا تھا، اور جب تک نیکسٹ ٹائم ڈونلڈ ٹرمپ آئیں تو کوئی بڑا نقصان ہو جائے. دیر از اے پاسبلٹی کہ ٹرمپ ایڈمنسٹریشن نے اس کو تھوڑی ڈکٹیٹ کیا ہو. ادروائز لگتا نہیں ہے اپیرنٹلی جس طریقے سے جنگوئزم کی پالیٹکس کر رہا ہے بی جے پی یا مودی ایڈمنسٹریشن، کہ وہ پاکستان کی طرف سے کوئی کی طرف تھوڑا سا بھی فلیکسیبل ہو. تو یہ دو اینگلز ہیں. میں بیک ہوم اس کو کرٹیسزم کا اپنی طرف ہے ہی ہے، لیکن اگر آگے چل کے بھی دیکھا جائے، ایون پاکستان کے فارن آفس نے بھی اسٹیٹمنٹ ایشو کیا ہے اس کے بعد کہ بھائی ڈائلاگ ہم آپ کو آفر کرتے ہیں. ہم پہلے بھی کہہ چکے ہیں آپ کو کہ کوئی بھی اب ایشوز ہے، آؤٹ اسٹینڈنگ ایشوز اور کرنٹ ون، وہ سارا سالو ہوگا تھرو ڈائلاگ، ٹاکس، مذاکرات کے ذریعے. اس کے علاوہ صرف دوسرا راستہ جنگ کا ہے، تو دونوں میں سے کوئی افورڈ نہیں کر سکتا. آپ کی 142 کروڑ کی آبادی ہے انڈیا کی، 62 کروڑ اس میں سے غربت کی لکیر کے نیچے ہیں. پاکستان کی 25 کروڑ کی آبادی ہے، 10 کروڑ سے زائد لوگ پاورٹی لائن سے نیچے ہیں. تو اٹ مینس کیسے افورڈ کریں گے جنگ؟ ڈیفنس بجٹ نہیں پوری طرح سے افورڈ کر سکتے دونوں کنٹریز. اگر یہ اپنے جو ہے اپنے لوگوں کے اوپر ان کی زندگی کو سنوارنے کے لیے پیسہ لگانا شروع کرے تو ڈیفنس بجٹ کٹ کرنا پڑ جائے گا دونوں سائڈ کو. تو دونوں نے ایونچولی ٹیبل پہ بیٹھ کے ہی اپنے مسائل حل کرنے ہیں، اپنے لوگوں کو سرو کرنا ہے، اور اپنے لوگوں کی زندگی کا اسٹینڈرڈ آف دیئر لائف کو امپروو اسی صورت میں کر سکتے ہیں کہ ٹیبل پہ بیٹھیں اور اپنے جو ہیوج ریسورسز ایک دوسرے کو لڑنے میں لگاتے ہیں وہ ڈائیورٹ کریں فار دا بیٹرمنٹ آف دا پیپل. پاکستان کی طرف سے یہ آفر ہے، اور یہ کانسٹنٹ آفر ہے ٹو انڈیا. اور انڈیا کو میں بھی جو ڈیفینیٹلی سینئر ایلیمنٹس ہیں، جو اچھے دماغ رکھنے والے ہیں، جو یہ سوچ رکھتے ہیں جنگ سلوشن نہیں ہے، ان کو چاہیے کہ وہ اپنی گورنمنٹ کو پوری طرح سے پش کریں، ٹیبل پہ لے کے آئیں، پاکستان کے ساتھ بٹھائیں، اور جو معاملات ہیں آؤٹ اسٹینڈنگ اینڈ کرنٹ ون ان کو ان کی ریزولوشن کی طرف جائیں، ان کو سالو کرنے کی طرف جائیں. لڑائی کوئی سلوشن نہیں ہوگی، صرف سفرنگ ہے، سفرنگ ہیومن سفرنگ ہے، اور وہ بھی ہیوج اسکیل کے اوپر.
اس کو اوائڈ کرنا چاہیے. آئی ہوپ کہ بیٹر سینس پرویل کرے گی اسپیشلی آن دا پارٹ آف دا انڈیا, کیونکہ پاکستان کی طرف سے آفر جو ہے اٹ از دیئر کہ لیٹس کم ٹو اس, لیٹس سٹ ٹوگیدر, ٹاک ٹوگیدر اینڈ ٹاک آؤٹ دا ایشوز. تھینک یو.